خواتین و حضرات، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ اقرا قور کی رخصی کے اپنا نظر شیئر کریں گے کہ اقرا قور اپنی رخصی میں ایموشنل ہو گئی، اپنی بہنوں کے گلے لگ کر رونے لگی اور اپنے ماں باپ کے گلے بھی لگ کر روئی۔ تو دوستو، اقرا قور کی آج رخصی ہو گئی ہے۔ تو دوستو، یہ چھوٹی سی اپڈیٹ آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیا کریں۔ اور یہ ویڈیو میں آپ دیکھیں رخصتی کے مناظر۔